अब दौर है ख्यालात जानने का। मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा क्योंकि मैं जिस शख्सियत को बुलाने जा रहा हूँ वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं। उसका नाम ही अपने आप में बहुत है। जी हाँ, हमारी दरख्वास्त हमारी सरप्रस्त आली जनाब शाहिद नफीस साहब से है, जो कि आज के सदर जलसा है। हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि आप बराए मेहरबानी यहाँ पर तशरीफ़ लाएँ और जो हमारे बच्चे यहाँ बैठे हैं उनको अपनी दुआओं से और अपने ख्यालात से नवाजें। सदर जनाब शाहिद नफीस साहब। इसलिए कि हमारे लिए हम इस पर्दे का ख्याल अदा रखा जाता है,
ورنہ میرے خیال میں اس ہال میں خواتین زیادہ ہیں مرد کم. یہ بھی ایک کچھ تعلیم کی دین ہے جو ہم کو مل رہی ہے. اور میری خواہش ہے ایک وہ ایسا آئے کہ خواتین ایسے ایسے کریں اور ہم لوگ اس میں آ کے شامل ہوں. لیکن اس کی یہ معنی نہیں ہے کہ ہم سب شریف کو بھول جائیں. تعلیم کی ایک بہت بڑی کیجولیٹی آج کے اس دور میں تہذیب ہو گئی ہے کم سے کم میری نظروں میں. پتہ نہیں بچے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارے زمانے میں جس طریقے کی بیٹھک اٹھک سلام دعا ملنا جلنا ہوتا تھا اس کا ایک اب آج کل عشر عشیر باہر بھی رہ گئے. وہ تو اللہ کا شکر احسان ہے ہمارے بزرگوں کی دعائیں ہیں کہ شمسی برادری میں ابھی بہت سی ایسی باتیں موجود ہیں جس کو لوگ عجیب نظر سے دیکھا کرتے ہیں. یہ باتیں بردار ہیں اور جو باتیں ہم بھول چکے ہیں اگر دوبارہ آ جائیں تو بہت ہی اچھا ہوگا. تعلیم بنا تہذیب کے بیکار ہے. تہذیب یافتہ آدمی بنا تعلیم کے زندگی گزار لیتا ہے لیکن تعلیم یافتہ آدمی بنا تہذیب کے گزار نہیں پاتا. زندگی میرا ماننا ہے آپ سلسلے میں غور کریں اور اپنے بچوں کو بہترین تہذیب تعلیم کے ساتھ دینے کی کوشش کریں ورنہ بہت بڑے خسارے میں یہ قوم پڑ جائے گی. محترم حضرات بہت کم وقت دیتے ہیں ہمارے جو ایڈمنسٹریشن افسران ہیں ان کی مجبوریاں ہوتی ہیں لیکن ہماری مجبوریاں ہوتی ہیں کہ ہم ان کو ہاں لے کر لے آتے ہیں اور پھر یہاں درخواست کرتے ہیں کچھ دیر اور نہیں کہیے گا سر کیا خیال ہے. میں ہمارے پاس اللہ نے شہر کانپور میں بڑا کرم کیا ہوا ہے. آج 25 سال سے اس شہر کی ایڈمنسٹریشن کی نبض سے پوری دنیا سے واقف ہوں. یہاں میرے ساتھی میرے اس بات کی گواہ موجود ہیں جو اس بات کی ضمانت دے سکتے ہیں کہ جو کچھ میں آپ سے کہہ رہا ہوں وہ بالکل درست ہے. اور اللہ کا شکر ہے میں نے اس شہر میں ہمیشہ افسران کو یا تو اس شہر کی ہوا کا اثر ہے یہ ہماری آپ کی نیتوں کا اثر ہے کہ یہاں آ کے شہر آدمی ایک بہترین افسر بن جاتا ہے. اور 4 سال میں آپ نے ابھیناش سنگھ صاحب کو یہاں دیکھ لیا کہ ان کی بہترین ہونے کے کیا کیا ثبوت ملے ہیں ہم لوگوں کو. مجھے ان کی وہ باتیں معلوم ہیں یہ میرے ساتھ انہوں نے وہ آپ اس ملک اس شہر میں عوام کے لیے احسان کیے ہیں جس کو میں شیئر کرنا پسند نہیں کروں گا نہ ہونا کرنا چاہیے لیکن میں اتنا ضرور بتاتا ہوں کہ ایک عظیم ترین انسان ہے وہ اور ہم بہت خوش نصیب ہیں کہ ہمارے درمیان عجیب سے اتنی ایسے موجود ہیں. میں صرف ان کو دعا دے سکتا ہوں اور اس بات کی تمنا کر سکتا ہوں کہ وہ اپنے طریقے سے آگے بڑھیں ان کا بال میرا لو ان کا کبھی بال نہیں کر رہا ہو. اسی طریقے جب کوشل لال شرما صاحب کانپور آج سے 14 مہینے تشریف لائے تھے تو آپ دیکھیے اللہ کرنا کیا ہوتا ہے. اس شہر میں شاید پبلک میں سب سے پہلی ملاقات ان کی میری عیدگاہ کے باہر ہوئی اور بقرعید کا زمانہ تھا اس لیے ان کو اس میٹنگ میں آنا تھا اور یہ ہمارے بقرعید کی میٹنگ کی وجہ سے اپنے چھٹی ختم کر کے بجائے 2 دن کے 1 ہی دن میں واپس آ گئے تھے. اور وہ 14 مہینوں میں زندگی کے 14 رخ تو آپ دیکھ چکے ہوں گے. یہاں تک ہر مہینے ایک نیا واقعہ ہوتا ہے جس کے اوپر کیسے قابو پاتے ہیں یہ میں جانتا ہوں. ہم آپ اس شہر میں بے انتہا امن و چین کی سانسیں لے رہے ہیں. اس کی بہت بڑی وجہ اللہیاں ہیں جن کی مرضی ہے کہ ہم لے لیکن اس کی وجہ کرنے والے یہ دونوں افسران ہیں جو آپ کے سامنے موجود ہیں. آج ہم بہت مس کر رہے ہیں اس تگڑی ایک اس تین ترمورتی کے ایک آدمی کو کیونکہ شہر کے ایس ایس پی صاحب ہوا کرتے تھے اور 22 مہینے کی سروس کے بعد وہ علاوہ ٹرانسفر ہو گئے ہیں. ان کی بھی کنٹریبیوشن کی کوئی کمی نہیں ہے. اور ایسے لمحات جبکہ اس شہر میں ہمیشہ جھگڑے ہوئے ہیں ان کی سوچ بوجھ اور ان کی سوچ بوجھ سے چلے ہیں کہ میں اس کے گواہ ہوں میرے صاحب اس کے گواہ ہیں. میں صرف یہی درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ جہاں بھی آپ لوگ جائیں اس شہر کی یادوں کو یاد رکھیں
اس شہر کے لوگوں کو یاد رکھیں اور اس شہر کے دیے میں سرم کو یاد رکھیں، یہ سب سے بڑی چیز ہے. شکریہ، بہت اللہ. Please click on the red subscribe button below this video and subscribe to our YouTube channel.